الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبح وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ تبارک و تعالی ہر قسم کی تعریف ہر قسم کی حمد و ثنا اور میری اور آپ سبھی حضرات کی ہر ایک عبادت اور بندگی کا اکیلا اور مستحق رب ہے جو میرا اور آپ کا تنہا خالق ہیں تنہا مالک ہیں اور تنہا معبود برحق بھی ہیں درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جن پر ایمان اور جن کے راستے پر چل کر ان کی اتباع کر کے اپنی دنیا آباد کر لینا اور اپنی آخرت میں کامیابی اور کامرانی سے ہمکنار ہونا میری اور آپ کی اس دنیا کی سب سے بڑی کامیابی ہے اور آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ کے پاس کامیابی کی ضمانت ہے۔ حاضرین جمعہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہم اور آپ سبھی محبت رکھتے ہیں اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت رکھنا یہ صرف ہماری اور آپ کی دلی خواہش ہی نہیں ہے بلکہ یہ میرے اور آپ کے دل و ایمان کا حصہ ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہم اور آپ کو یہ بات سکھلائی بتلائی ہے کہ میرا اور آپ کا ایمان مکمل ہی اس وقت ہوتا ہے جب ہمارے اور آپ کے دل میں
نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت ہمارے اپنے والدین، ہماری اپنی اولاد اور ہمارے اور آپ کی دنیا کے جتنے تعلقات ہیں ان تمام تعلقات اور ان تمام مصلحتوں سے اوپر اس درجے میں پہنچ کر اللہ کے نبی سے ہم محبت کر پائیں تبھی جا کر میرا اور آپ کا ایمان مکمل ہوتا ہے۔ عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا تھا کہ اللہ کے نبی، میں ہر چیز سے بڑھ کر آپ سے محبت کرتا ہوں الا نفسی، ہاں میری اپنی جان، یا میں اپنے آپ سے جب محبت کی بات آتی ہے تو مجھے اپنے آپ سے آپ کے مقابلے زیادہ محبت ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی، کہا کہ نہیں عمر، ابھی تمہارا ایمان مکمل نہیں ہوا ہے۔ عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے آپ کی اصلاح کی، اپنے نفس کا مراجعہ کیا، اپنے آپ سے محاسبہ کر کے کہا کہ اللہ کے نبی اگر بات یہی ہے تو پھر آج سے گواہ رہیے کہ آج کے بعد آپ میری جان سے بھی زیادہ مجھے عزیز ہیں، وہ سب سے زیادہ مجھے عزیز ہیں، سب سے زیادہ مجھے آپ سے محبت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الان یا عمر، اے عمر اب جا کر تمہارا ایمان مکمل ہوا ہے۔ ایک مسلمان کی حیثیت سے یہ مسئلہ کوئی تفصیل طلب، وضاحت طلب یا پھر اس کے لیے دلائل حوالوں کی بات اتنی ضرورت محسوس نہیں کی جاتی، یہ بتانے کے لیے کہ ایک مسلمان کو اللہ کے نبی سے محبت ہونی چاہیے۔ ہر مسلمان اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نہ کسی حد تک محبت کرتا ہے، اسی لیے آپ دیکھیے انسان دیندار ہو وہ تو محبت کرے گا، لیکن وہ لوگ جن کو دنیا والے دنیا دار کہتے ہیں، بسا اوقات شرابی ہوتا ہے، بدکار ہوتا ہے، معاملات کا خراب ہوتا ہے، بہت خرابی انسان کے اندر ہوتی ہیں، لیکن آپ اس سے بھی معاملہ کر کے دیکھیے، بات کر کے دیکھیے، نبی کی محبت کی جب بات آتی ہے تو اس معاملے میں وہ بھی اپنے آپ کو کہتا ہے کہ نہیں نبی سے میں محبت کرتا ہوں۔ یہ جو حقیقت ہے یہ دنیا کی ایک ایسی حقیقت ہے جو ہم اور آپ جانتے ہیں، مانتے ہیں، اس کا مشاہدہ کرتے ہیں، لیکن جو بات ہم اور آپ کو آج سمجھنے کی اور پورے مسلمان سماج کو، پورے مسلمان نوجوانوں کو سمجھانے کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ یاد رکھیں کہ محبت کرنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اگر حکم ہے، دین و ایمان کا مسئلہ ہے، تو محبت کیسے کی جائے یہ بھی دین و ایمان کا مسئلہ ہے۔ یہ دو باتیں، ایک تو ہے محبت کرنا ضروری ہے اور دوسرا یہ ہے کہ اس محبت کا اظہار کیسے کریں، اس محبت کا ثبوت کیسے دیں، اس محبت کا مظاہرہ کیسے کریں، یہ بھی دین و ایمان کا حصہ ہے۔ ہمارے سماج کو یہ بڑا مسئلہ ہے کہ ہم میں سے بہت سارے اور آج دنیا کے اندر خاص طور پر وہ لوگ جو دین پڑھتے نہیں ہیں، دین سیکھتے نہیں، اللہ نے ان کے مقدر میں نہیں رکھا ہے، ایسے بہت سارے حضرات کے اندر معاملہ یہی ہے کہ وہ آدھی بات سمجھتے کہ نبی سے محبت جان سے زیادہ کرنی چاہیے، لیکن اس سے آگے کی جو بات ہے کہ محبت نبی کے طریقے پہ چل کر کرنی چاہیے، محبت کیسے کی جانی چاہیے، محبت کا مظاہرہ کیسے کرنا چاہیے، محبت کا ثبوت کیسے اور کیا دینا چاہیے، اس معاملے میں آ کر اکثر و بیشتر لفظش کا شکار ہوتے، وہ پہلی بات سمجھ جاتے ہیں تو دوسری بات سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہوتے۔ وہ سمجھتے یہ ہیں کہ جس طرح دنیا میں انسان کسی سے بھی محبت کرتا ہے، اپنے والدین سے، اپنی اولاد سے، اپنی بیوی، اپنے شوہر سے، اپنے دوست سے، اپنے متعلقین سے، تو اپنی محبت کا اظہار اپنے اپنے طریقے سے کر لیتا ہے، ہر آدمی اپنی طبیعت کے مطابق کرتا ہے۔ بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ نبی کی محبت کا معاملہ بھی ایسا ہے کہ محبت کر لو، اب اس محبت کا ثبوت تمہارے دل میں جیسے آئے دیتے چلے جاؤ، یہ لوگوں نے سمجھا ہوا ہے۔ یاد رکھیں دنیا میں ہم جس سے بھی محبت کرتے ہیں، ہماری یہ محبت ہماری دنیا کی ایک ضرورت ہے، لیکن نبی سے محبت اگر ہم کرتے ہیں تو نبی سے محبت اللہ کی عبادت ہے، اور جب اللہ کی عبادت ہے تو من چاہے طریقے پر، من مانے طریقے پر، اپنے اپنے انداز میں، الگ الگ انداز میں محبت کرنے کی ہم بات کریں، عبادت تو اپنے طریقے سے نہیں ہو سکتی نا، عبادت تو اپنے اپنے انداز میں نہیں ہو سکتی نا، عبادت تو اسی طریقے پر ہونی چاہیے جس طریقے پہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ عبادت انجام دینے کا حکم دیا ہے۔ اور آج یہی بات ہم اور آپ کو سمجھنے سمجھانے کی ضرورت ہے۔
آج معاملہ جتنا بھی آپ یہ دیکھتے ہیں مسلکوں کی، جماعتوں کی، یہ تحریکوں کی، یہ جو باتیں آپ دیکھتے ہیں کہ لوگ جھگڑا کرتے ہیں آپس میں، مسئلہ اس میں نہیں کہ محبت کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے، یہ تو ہر مسلمان کے پاس مسلم، ہر مسلمان جانتا ہے کہ نبی کی محبت کے بغیر ایمان مکمل نہیں ہے اس کا، لیکن مسئلہ اس میں آتا ہے کہ اس محبت کا مظاہرہ کیسے کرے، ثبوت کیسے دے. آئیے اب اس کا جواب کیا ہوگا، ہر آدمی اپنی طرف سے جواب دے گا نا. قرآن و سنت میں اللہ تعالیٰ نے خود بتا دیا ہے کہ محبت کیسے کی جانی چاہیے یا محبت کا ثبوت کیسے دینا چاہیے. میں نے خود مسنونہ کے بعد جو آیت کریمہ پڑھی اس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا قل، اے اللہ کے نبی آپ کہہ دیجئے، بتا دیجئے لوگوں کو، ان کنتم تحبون اللہ، اے لوگوں اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو اور اللہ کی محبت میں نبی کی محبت ہے، اللہ اور نبی کی محبت میں ایمان والوں کی محبت ہے، اللہ کی محبت نبی کی محبت میں دین اسلام کی محبت ہے، اور ان کی محبت میں اللہ والوں سے محبت ہے، ان کی محبت میں مسلمان سے محبت، ساری محبتوں کی اصل اللہ تعالیٰ کی محبت ہے، کہ اگر محبت ہے، اگر محبت ہے تو کیا کرو گے؟ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، تو تمہیں محبت کا مظاہرہ ایسے کرنا پڑے گا کہ تم میرے نقش قدم پر چلو، میرے نقش قدم پر چلو، ایک طے کردہ راستہ اسی پر چلو، ایک متعین راستہ ہے، میں چلا ہوں، میرے قدموں کے نشان ہیں، میں یہاں سے گیا ہوں، میرا راستہ واضح، اسی پر چلتے رہو، یہی اصل میں تمہاری محبت ہے. اور اگر ایسا کر پائے یحببکم اللہ، اللہ کی طرف سے جواب میں تم سے محبت ہے، اللہ محبت کرے گا تم سے. یہ ایک ایسا مسئلہ ہے جس مسئلے کو آج ہم اور آپ کو سمجھنے سمجھانے کی ضرورت ہے. بات بس اتنی سی ہے کہ محبت ہم کیسے کریں. آپ کو پتہ ہے علامہ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ اور دیگر سلف صالحین کے حوالے سے لکھا ہے کہ یہ آیت سلف صالحین کے پاس آیت الامتحان کہلاتی تھی، اسے امتحان والی آیت کہا جاتا تھا کہ اس میں بندے کا امتحان ہوتا ہے، یہ امتحان ہے. کیسے؟ کہا کچھ لوگوں نے دعویٰ کیا کہ ہمیں اللہ سے محبت ہے، تو اللہ تعالیٰ نے کہا اچھا محبت ہے، یہ دعویٰ ہے، دعوے کا ثبوت اس طرح دو کہ نبی کے پیروکار بن جاؤ، نبی کے نقش قدم پر چلنے والے بن جاؤ. حاضرین گرامی، آج اصل میں ہمارا اور آپ کا امتحان یہ نہیں ہے کہ ہم محبت کرتے ہیں کہ نہیں کرتے. ایمان لایا ہے تو محبت ہے، مسلمان ہے تو محبت ہے. ایمان لانے کے بعد جو اصل امتحان ہے وہ یہ کہ محبت ہم کیسے کرتے ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ہماری محبت کیسی ہے، یہ اصل میں ہمارا اور آپ کا امتحان ہے. اور آج ایک حقیقت یاد رکھیں، محبت اور اتباع کا آپسی رشتہ بڑا گہرا ہے اور بڑا واضح رشتہ ہے. آپ محبت کرنے والے اگر ہوں گے تو پھر ان کے راستے کے علاوہ کوئی اور راستہ آپ کو پسند نہیں آئے گا. اگر نبی سے واقعی محبت ہے تو جو بات نبی نے سکھائی اس بات سے تھوڑا بھی آگے جانا پسند نہیں کریں گے، اس سے تھوڑا بھی پیچھے ہٹنا پسند نہیں کریں گے. دوسرے الفاظ میں آپ کے اندر واقعی محبت ہے تو محبت خود بخود آپ کو اتباع تک لانی چاہیے. وہی محبت محبت ہے جو آپ کو متبع بنائے، جو آپ کو نبی کے راستے پر چلنے والا بنائے اور نبی کے انداز میں، نبی کے طریقے پر نبی سے محبت کرنے والا بنائے. محبت کا تعلق اتباع سے ایسا ہے کہ یہ محبت اگر نبی سے ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ یہ کہتے ہیں مجھے اتنی محبت ہے اللہ کے نبی سے کہ میں عبادت بھی ویسے ہی کروں گا جیسے اللہ کے نبی نے کی، میں اس راستے کے علاوہ کسی اور کا راستہ پسند نہیں کروں گا. کوئی مسئلہ کیوں نہ ہو، وہ نماز ہو، وہ حج ہو، وہ روزہ ہو، وہ زکوٰۃ ہو، وہ ہمارے اور آپ کے معاملات ہو، حلال و حرام کی بات ہو، دنیا کا کوئی بھی مسئلہ کیوں نہ ہو، اور سب سے بڑھ کر خود نبی علیہ السلام سے محبت کرنے کا عملی طریقہ ہو. آپ یہ کہے گا مجھے اتنی محبت اللہ کے نبی سے ہے کہ آپ سے محبت کا طریقہ اور سلیقہ بھی میں آپ ہی سے سیکھوں گا، آپ سے محبت بھی آپ ہی کے طریقے میں چل کر کروں گا، اس لیے کہ یہ محبت با ادب محبت ہے. نبی علیہ السلام سے ہماری محبت ادب کے دائرے کی محبت ہے، یہ آزاد محبت نہیں، من چاہی من مانے طریقے سے ہم کر لیں، نہیں، یہ بڑی مہذب ہے، بڑی مؤدب ہے، یہ ادب کے دائرے میں. اور ادب یہ ہے کہ آپ سے محبت بھی آپ کے طریقے پہ چل کے کرتے ہیں، آپ سے محبت بھی آپ سے پوچھ کر کرتے ہیں کہ آپ نے کیا طریقہ ہمارے لیے چھوڑا ہے. بھائیوں، ایک طرف محبت کا اتباع سے یہ تعلق ہے
اور الٹا رشتہ اگر ہم سمجھنا چاہیں کہ اتباع کا محبت سے کیا تعلق ہے تو یہ بات یاد رکھ لینا، اگر ہم اتباع کرنے والے ہو جائیں گے، نبی کے نقش قدم پر چلنے والے ہو جائیں گے، تو یہ اتباع خود بخود ہم سے محبت کا حق ادا کروا دے گی۔ ہم اتباع اگر کرنے والے ہو جائیں، یہ اتباع خود بخود ہم سے محبت کروانے والی بن جائے گی۔ نبی سے محبت کب، کیسی، کتنی، کس کس انداز میں ہونی چاہیے، آپ صرف متبع بن جائیں۔ نبی نے اتنا مکمل دین چھوڑا ہے، اتنا واضح دین چھوڑا ہے کہ یہ اتباع خود بخود مجھ کو اور آپ کو محبت کرنے والا بنا لے گی۔ یہ بہت بڑی بات ہے جو ہم اور آپ کو سمجھنی چاہیے، اور یہی بات اللہ نے اس آیت کے اندر سمجھائی، اِن کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میرا اتباع کرو۔ اس لیے کہ ہم اور آپ اگر نبی کی اتباع کرنے والے بن جائیں گے، یہ اتباع خود ہم سے محبت کی خراج وصول کر لے گی، محبت کا حق ادا کر لے گی، یا محبت کے تقاضوں کو خود بخود پورا کروا لے گی۔ ہم کو اتباع سے ہٹ کر کچھ نیا کرنے کی ضرورت نہیں کہ محبت کا ثبوت دے۔ اتباع کا راستہ اللہ تعالیٰ نے جو رکھا ہے، اس راستے میں یہ کمال رکھا ہے کہ ہم صرف متبع ہو جائیں۔ کیا مطلب؟ ہر مسئلے میں یہ معلوم کریں نبی نے کیسے کیا ہے، کیسے کرنے کا حکم دیا، دین کا مسئلہ، شریعت کا مسئلہ کیسے، جو نبی نے بتایا سکھلایا اس پر چل جائیں تو اتباع خود بخود مجھ اور آپ سے محبت کا حق ادا کروا لے گی۔ حاضرین گرامی، آج ہمارے سماج میں یہی مسئلہ ہے کہ ہم نے اتباع کو ایک طرف چھوڑا ہوا ہے اور ہم محبت کے نئے نئے انداز اپنی طرف سے طے کرنا چاہتے ہیں، نئے نئے انداز ہم اپنانا چاہتے ہیں۔ یہی ہمارا اور آپ کا مسئلہ ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا مطالعہ کر کے دیکھتے ہیں کہ اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اتباع میں، یعنی جو سکھایا ہوا طریقہ ہے، اس میں محبت کا طریقہ کیا سکھلایا۔ اللہ کے نبی نے ہم اور آپ کو نبی سے محبت کا طریقہ کیا بتلایا۔ میں کچھ تعلیمات جو قرآن و سنت میں آئی ہیں، جو اتباع ہیں کہ جن پہ چلنے سے محبت کا حق ادا ہوتا ہے، ایسی کچھ تعلیمات آپ کے سامنے گنا دیتا ہوں تاکہ یہ مسئلہ صاف ہو جائے کہ اتباع میں ہی محبت ہے، یہ اتباع خود بخود محبت کا حق ادا کروا لیتی ہے۔ بھائیو، سب سے پہلے تو ہم اور آپ دیکھیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر محبت کا جو حکم، محبت کا جو تقاضا متعین کیا، وہ یہ کہ اللہ کے نبی پر ایمان لائے۔ ہمارا ایمان لانا نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر، یہ اللہ کے نبی کے محبت کا سب سے پہلا اور بنیادی مظاہرہ۔ آدمی محبت کرے اور ایمان نہ لائے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ محبت دنیاوی قسم کی محبت ہوئی، حقیقی محبت نہیں ہوئی۔ دوسرے الفاظ میں یوں کہیے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بحیثیت محمد محبت کی ہم نے، لیکن بحیثیت رسول اللہ ہم نے محبت نہیں کی۔ اگر ایمان نہیں لائے دنیا میں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چاہنے والے صرف مسلمان نہیں، بہت سارے غیر مسلم بھی، بہت سارے غیر مسلم بھی جو اللہ کے نبی کو پسند کرتے ہیں، اللہ کے نبی کے کردار سے متاثر ہیں، آپ کے اخلاق سے متاثر ہیں، اور بہت سارے خود ابو طالب اللہ کے نبی سے بڑی محبت کرتے تھے، لیکن یہ محبت کون سی تھی؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے بحیثیت محمد محبت کی ہے۔ آپ کی شخصیت، آپ کی خصوصیات، آپ کے اخلاق، آپ کا کردار، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت، اس سے محبت انہوں نے کی۔ لیکن ایک بندہ جب ایمان لاتا ہے، وہ نبی کے ساتھ، نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے بحیثیت محمد بھی محبت کرتا ہے، بحیثیت رسول اللہ بھی محبت کرتا ہے، وہ مانتا ہے کہ محمد میرے رسول ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے رسول، اللہ کے رسول ہیں، جو میری طرف یا ہماری طرف بھیجیں گے، ہمارے نبی ہیں، ہمارے رسول ہیں، اس بات کا وہ اقرار کرتا ہے، واشھد ان محمد الرسول۔ یہ ایمان کا اور محبت کا، ایمان لانا محبت کا پہلا مظاہرہ۔ دوسرا راستہ محبت صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا اتباع جو سکھلاتی ہے، وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ پھر کوئی بھی عبادت کریں گے، ثواب کی نیت سے کوئی کام کریں گے، تو وہی کریں گے جو نبی نے سکھلایا ہے، اور ویسے ہی کریں گے جیسے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سکھلایا۔ ہم ایسے راستے عبادت کے نام پہ کریں جو نبی نے نہیں سکھلایا، یہ محبت نہیں، اور جو نبی نے سکھلایا وہ کریں لیکن ویسے نہ کریں جیسے نبی نے سکھلایا، یہ بھی محبت نہیں۔ لیکن وہ کریں جو نبی نے سکھلایا، ویسے کریں جیسے نبی نے سکھلایا، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کی، یہ ہماری محبت کا کمال ہے،
نبی سے محبت کا کمال ہے کہ ہم وہی کرنا پسند کریں جو نبی نے کرنے کا حکم دیا یا اجازت دی ہے اور ویسے ہی کریں جیسے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کرنے کا ہم اور آپ کو حکم دیا ہے. یہ محبت کا مظاہرہ ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا ایک اور طریقہ جو اتباع کا راستہ مجھ کو اور آپ کو سکھلاتا ہے وہ یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی, حکم دیا کہ جب کبھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا حکم آئے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر آئے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام پڑھا جائے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھا جائے جب بھی اللہ کے نبی کا نام آئے. اس کی تفصیل اہل علم نے لکھی, کسی مجلس میں آپ ہیں اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آتا ہے کم از کم ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنا واجب اور ضروری ہے. لیکن ہر بار اگر آدمی پڑھتا یہ بہت اچھی بات ہے. پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر مقرر آتا ہے نام تو بار بار درود پڑھنا یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا وہ راستہ ہے جو اللہ کے نبی نے سکھلایا. اب دیکھیں, ایک تو ہے درود کہ ہم بغیر کسی وقت کی قید لگائے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنا چاہیں, اور دوسری طرف میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں دیکھیں اس درود کے معاملے میں بھی محبت کے دو معیار ہوئے. کچھ لوگ وہ ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ ہم نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود بھی وہاں پڑھیں گے جہاں جہاں اللہ کے نبی نے سکھلایا. اللہ کے نبی نے جہاں جہاں درود پڑھنا سکھلایا ہم وہاں وہاں درود پڑھیں گے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر, اور جہاں اللہ کے نبی نے نہیں سکھلایا وہاں اپنی طرف سے کوئی وقت کوئی کیفیت متعین کر کے درود پڑھنے کا اہتمام ہم نہیں کریں گے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سکھلایا ہوا طریقہ ہے. اور وہی کچھ لوگوں کا معاملہ اس کے برعکس ہے, انہوں نے صرف اتنا سنا کہ اللہ کے نبی پہ درود پڑھنا, کثرت سے درود بھیجنا یہ اللہ کے نبی کی محبت کا ثبوت ہے, تو پھر اپنی طرف سے نئے نئے مقامات, درود کے نئے نئے انداز, درود کی مجلسیں, درود کے اپنے طریقے لوگوں نے ایجاد کر لی. فرق کیا ہے؟ فرق درود پڑھنے میں نہیں ہے. درود پڑھنا تو اللہ کے نبی کی محبت کا ثبوت ہے, لیکن نبی نے جہاں جیسے سکھایا ایسے پڑھنا یہ حقیقی محبت ہے, اور اپنے طریقے سے طریقے ایجاد کرنا, مقامات متعین کر لینا یہ نبی کی محبت نہیں. آدھی بات درود پڑھنے تک کی تو محبت والی, اور اس کے بعد طریقہ یا مقام یا وقت اپنی طرف سے متعین کر کے لوگوں نے کیا کیا, محبت اپنے طریقے سے کرنے کی بات کی. بس فرق یہی آتا ہے کہ محبت وہ طریقہ اپناؤ جو نبی نے سکھلایا ہے, اپنے طریقے سے کرو گے تو پھر تمہاری محبت محبت نہیں کہلائے گی. علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب جلاء الافہام کے اندر تقریباً 40 مقامات ذکر کیے ہیں جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے درود پڑھنے کا حکم دیا ہے. محبت کا ثبوت دینے کا طریقہ کیا ہے؟ پورے حرص کے ساتھ پوری کوشش کر کے ان مقامات کو معلوم کیا جائے کہاں کہاں اللہ کے نبی نے درود پڑھنے کا حکم دیا, اور جو جو مقام ثابت ہوتا ہے اس مقام پر ہم اور آپ اللہ کے نبی پہ درود پڑھیں. اور وہی بعض لوگوں کا معاملہ یہ ہے کہ محبت یہاں نہ کر کے وہ محبت کا راستہ دوسرا ایجاد کر دیں, کبھی اذان سے پہلے درود کا وقت نکال لیتے ہیں, جبکہ وقت کون سا, اللہ کے نبی نے اذان کے بعد درود پڑھنا سیکھا ہے. اذان سے پہلے درود پڑھ لینا یہ اپنا طریقہ نبی نے نہیں سیکھا ہے. الگ الگ مجلسیں منعقد کر کے درود کا اہتمام کرتے ہیں یہ درود ہے, لیکن اللہ کے نبی کا سکھلایا ہوا نہیں, نبی کے طریقے پر نہیں ہے, اسی لیے یہ محبت کا مظاہرہ نہیں ہے. حاضرین گرامی, یہ اللہ کے نبی کی اتباع ہے جو مجھ کو اور آپ کو یہ سکھاتی ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھا جائے, لیکن یہ بھی سکھلاتی ہے کہ کہاں کب کتنا کیسے درود پڑھا جائے یہ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھلایا ہے. تو یہ امتحان ہے, اس لیے کہ اتباع ہی اصل امتحان ہے. میرا اور آپ کا امتحان ہے کہ ہم درود کب کہاں کتنا پڑھتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا مظاہرہ کیسے کیا جائے, اس کا ایک اور طریقہ یہ بھی ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات کی ایک آرزو ایک تمنا اپنے دل میں رکھی جائے. قبیلہ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قبیلہ اشعری قبیلہ مدینہ کی طرف آ رہا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر اسلام قبول کر کے وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے متبع بننا چاہتے ہیں. حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو قوم ہے, حدیث میں یہ بات صراحت کے ساتھ آئی ہے کہ ان کی محبت کا یہ انداز تھا کہ وہ کوشش کر رہے تھے, لوگوں کے اندر یہ شوق تھا کہ کب ہم اللہ کے نبی تک پہنچیں گے, کب آپ سے ملاقات ہوگی. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا طریقہ ہے.
لیکن یہ کہاں ہوتا ہے؟ جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے براہ راست ملاقات کا امکان ہوتا ہے. اب یہ مسئلہ ہمارے اور آپ کے سماج کے اندر سمجھنے سمجھانے کی ضرورت ہے کہ نبی علیہ السلام سے ملاقات کی محبت رکھنا یہ اپنی جگہ پر ہے، لیکن لوگوں کا اپنا اپنے طریقے سے محبت کے مظاہرے کے لیے نئے نئے طریقوں کو ایجاد کرنا یہ الگ مسئلہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا مظاہرہ کیسے کی جائے، کیسے کیا جائے؟ اتباع کے راستے میں یہ بھی ہم کو سکھلایا گیا کہ اللہ کے نبی کی وجہ سے نبی کے صحابہ سے محبت کی جائے. صحابہ سے اس لیے بھی محبت کریں، کئی وجوہات ہیں صحابہ سے محبت کرنے کے، دسیوں اسباب ہو سکتے ہیں. ایک سبب یہ بھی ہونا چاہیے کہ یہ اللہ کے نبی کے صحابی ہیں، بلکہ بنیادی سبب یہ ہونا چاہیے کہ وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پر ایمان لا کر ہمارے مومن بھائی ہیں، لیکن نبی علیہ السلام کے ساتھی ہیں، صحابی. صحابہ سے محبت ہونی چاہیے. جس بندے کو صحابہ سے محبت محسوس نہ ہو تو اس کو سمجھنا چاہیے کہ نبی کی محبت میں کمی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت اسامہ بن زید کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا کہ اللہ تعالیٰ میں اس سے محبت کرتا ہوں، اور جو بندہ اس سے محبت کرے تو بھی اس سے محبت کر. حضرت اسامہ بن زید کے بارے میں اللہ کے نبی نے کہا. یہ طریقہ ہے کہ اللہ کے نبی سے محبت کیسے کی جاتی، نبی کی وجہ سے نبی کے صحابہ سے محبت کی جائے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نبی سے محبت کے جو راستے سیکھا، ان میں سے ایک راستہ یہ بھی سکھلایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو گھر والے آل بیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو گھرانہ ہے، آپ کی بیویاں اور آپ کی اپنی بیٹیاں اور پھر آپ کی جو نسل حضرت فاطمہ یا آپ کی بیٹیوں سے چلی ہے، ان سے محبت کرنے کی جو بات ہے، خاندان بنی ہاشم اور بن المطلب ہے، ان کے جو مومنین ہوئے اور ان کا جو سلسلہ نسب چلا ہے، ان سے محبت کی جائے. آل بیت رسول سے محبت کی جائے، ان سے خصوصی محبت ہونی چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ نبی کا گھرانہ ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گھرانہ، اس بنیاد پر محبت ہونی چاہیے. لیکن محبت کا مظاہرہ کیسے ہونا چاہیے؟ ویسے ہی جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں اپنے گھر والوں سے محبت کر کے دکھلایا. آج آپ کو پتہ ہے، آپ کو پتہ ہے آل بیت رسول سے محبت کے نام پہ لوگوں نے وہ مقام بھی دیا ہے کہ پنجتن پاک کے نام پر پنجہ بنا کر وہی سارے کام کرتے ہیں جو کسی بت کے سامنے جا کر لوگ کیا کرتے ہیں. یہ محبت نہیں، آل بیت رسول سے محبت محبت ہے، دین و ایمان کا حصہ ہے. نبی کی محبت کی تکمیل آل بیت رسول سے محبت سے ہوتی ہے. لیکن پنج تن پاک کا مسئلہ بنا لیں، پنجہ بنا لیں کہ اللہ کے نبی، حضرت فاطمہ، حضرت علی، حسن و حسین رضوان اللہ تعالی مجمعین کے نام پر پنجہ بنا لیں، علم بنا لیں، اور علم کے سامنے وہ سب کچھ کیا جائے جو غیر کسی بت کے سامنے کرتے ہیں، چڑھاوے چڑھانا، نظریں مانگنا، اس کی تعظیم کرنا، اور اس کے سامنے جا کر منت مرادیں کرنا، اس سے مانگنا، یہ آل بیت رسول سے محبت نہیں ہے. بات وہی ہے کہ اتباع یہ ہے کہ آل بیت رسول سے محبت کی جائے تو ویسے کی جائے جیسے اللہ کے نبی نے سکھلایا تھا. اور آپ اسے محبت کا طریقہ کیا ہے اللہ کے نبی نے جو سکھلایا، اس طریقے پہ کیا جائے، ان کے لیے خصوصی محبت دل میں رکھی جائے، ان کے نقش قدم پر چلا جائے، ان کے ناموں پر اپنے بچوں کے نام رکھے جائیں، ان سے ایک تعلق خاص محسوس کیا جائے، اور کتاب و سنت کی روشنی میں ان کی پیروی کی جائے جو بات کو اللہ اس کے رسول سے نقل کرتے، روایت کرتے، صحیح سند کے ساتھ آتی ہے تو اسے قبول کر کے عمل کیا جائے. یہ طریقہ ہے آل بیت رسول سے محبت کا. حاضرین گرامی، اگر ہم اور آپ دیکھ کے جائیں اللہ کے نبی سے محبت کے مظاہر بہت سارے، اللہ کے نبی سے محبت کیسے کی جائے کئی راستے، اور انہی میں سے یہ بھی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین سے محبت کی جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث اور آپ کی جو بات ہوتی ہے وہ بات آ جائے تو کسی اور کی بات کی کوئی حیثیت ہمارے سامنے نہ رہ جائے. یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ، اللہ اور اس کے رسول کے مقابلے میں کسی اور کو نہ بڑھاؤ. بات آ گئی نبی کی حدیث، نبی کی تعلیم، نبی کی ہدایت، تو پھر بندہ اس سے آگے کچھ نہ کرے. بات نبی کی آگے ختم ہو گئی. آپ کو پتہ ہے اللہ کے نبی کے انتقال کے فوری بعد صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین کے درمیان اختلاف ہوا کہ خلیفہ کون بنے گا، امیر کون بنے گا. انصار یہ کہہ رہے تھے کہ ہم امیر بننا چاہیں گے، حتیٰ کہ بات یہاں تک آ گئی کہ مہاجرین کا ایک سردار ہوگا، مہاجرین کے ایک امیر ہوں گے، مہاجرین کے خلیفہ ہوں گے، انصار کے ایک خلیفہ ہوں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث
حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سنائی کا الائمۃ من قریش، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں یہ بات بتائی ہے کہ ائمہ جو ہوں گے، جو مسلمانوں کے خلیفہ بنیں گے، وہ قریش میں سے ہوں گے۔ آپ ایک بات نوٹ کرو، وہی انصاری صحابہ جو تھوڑی دیر تک پہلے کہہ رہے تھے ایک امیر تمہارا ایک امیر ہمارا، انہوں نے فوراً اپنا مطالبہ چھوڑ دیا، اور ایسے چھوڑا کہ تاریخ میں آپ دیکھ لو دوبارہ انصار نے کبھی آگے بڑھ کر امارت اور خلافت کی طرف زندگی میں نہیں، ساری زندگی کے لیے دستبردار ہو گئے۔ یہ ہے کہ اللہ کے نبی کی بات آ جائے تو اس سے آگے کسی کی بات کو نہ پڑھنے دیا جائے، یہ ہے اتباع، یہ ہے محبت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ اتباع کا راستہ مجھ کو اور آپ کو یہ بھی سکھاتا ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم کی جائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا احترام کیا جائے، اور جو ظالم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گستاخی کریں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ناقدری کریں، نعوذ باللہ توہین کریں، ان لوگوں سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا حق وصول کرنے کی کوشش کی جائے۔ اللہ نے جتنی طاقت ہمیں دی ہے، اتنی طاقت، اتنی قوت، اتنے اسباب، اتنے وسائل کا استعمال کر کے جو نبی کے ساتھ گستاخی بے ادبی کا مظاہرہ کرے اس کو سبق سکھانے کی کوشش کی جائے۔ تفصیل کا موقع نہیں، لیکن یہ حق کے طور پر ہم اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے۔ اور بتا دوں، یہ بات یاد رکھو بھائیو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہ توہین کے بار بار واقعات جو ہو رہے ہیں اس کے پیچھے بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ یہ لوگ، دنیا کی ایک طبیعت ہے دنیا والوں کی، خود سدھر نہیں سکتے، خود سنور نہیں سکتے، خود اچھے نہیں بن سکتے، تو پھر مجبوراً وہ اچھے لوگوں سے نفرت کرنے پہ آ جاتے ہیں۔ حضرت لوط علیہ السلام کی قوم نے یہی تو کیا، بدکاری میں مبتلا تھی، حضرت لوط علیہ السلام ان کو سمجھا رہے تھے، سدھر نہ سکے تو حضرت لوط کو برا بھلا کہنا شروع کر دیا، کہ انہ مناسویا تطہرون، بڑے پاک باز بنے پھرتے ہیں، یہ انسان کی طبیعت ہے، اپنی کمیوں کی اصلاح نہیں کر سکتا تو پھر اچھے لوگوں پر انگلیاں اٹھانا شروع کر دیتا ہے۔ یہ دنیا فساد کے اس مقام پر ہے جہاں وہ بگاڑ کے اس مقام پر ہے جہاں پہنچ کر اس کو لگتا ہے کہ میں سدھر نہیں سکتا، تو کم از کم وہ کسی کو سدھرا ہوا دیکھنا نہیں چاہتے، کوئی اتنا اچھا بھی کیسے ہو سکتا ہے، حسد ہے، جلن ہے، جس کے نتیجے میں سب کچھ کرتے ہیں۔ حاضرین گرامی، اس لیے طریقہ یہ ہونا چاہیے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا تعارف کروائیں، سیرت پڑھیں، پڑھائیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت لوگوں کو سکھائیں، لیکن اس کے لیے ربیع الاول کا مہینہ خاص نہ کریں، سال کے 12 مہینے کرو، کیوں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اتباع زندگی بھر تو کرنی ہے، صبح کرنی ہے، شام کرنی ہے، گھر میں کرنی ہے، بازار میں کرنی ہے، اپنی عبادتوں میں کرنی ہے، اپنے معاملات میں کرنی ہے، تو پھر سال کے 12 مہینے کیوں نہ کی جائے، ربیع الاول میں خاص کیوں کیا جائے؟ سیرت کا اجلاس صرف رمضان، صرف اسی ربیع الاول کے مہینے میں کیوں کیا جائے؟ وہ تو سال کے 12 مہینوں میں ہونا چاہیے نا۔ اللہ کے نبی کی سیرت پڑھنے پڑھانے کا مظاہرہ کرو، یہ ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اتباع۔ اور آخری بات، ایک بات یہ بھی میں بتا دینا چاہتا ہوں بھائیو، بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کی جب بات آتی ہے، محبت ہم اپنے اپنے انداز میں کر سکتے ہیں۔ دیکھو، یاد رکھو، ایک مجلس میں، کچھ شعراء کی ایک مجلس تھی، مجلس میں بیٹھے شعراء کے درمیان آپس میں بات ہوئی، یہ ہمارے ساتھ پیش آیا واقعہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، کوئی کہانی نہیں ہے۔ مجلس میں بیٹھے شعراء میں بات ہوئی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت جو کہی ہے ہم نے اپنے اپنے طور پر، سب جو ہے ایک ایک نعت اپنی سنائے گا کہ اللہ کے نبی کی تعریف ہو، اس نے کیا اشعار کہے۔ مجلس میں کچھ علماء بھی تھے، تو علماء نے کہا کہ بھائی دیکھو، تم شعراء کا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ تعریف تو کرتے ہو لیکن تعریف میں غلو کر جاتے ہو، حد سے تجاوز کر جاتے ہو، اللہ کے نبی کی تعریف میں حد سے آگے نکل جاتے ہو، اس لیے نعت پڑھتے ہوئے خیال رکھنا کہ اللہ کے نبی کی بالکل تعریف کرو کہ وہ اللہ کے نبی اس کے مستحق ہیں، اس کے لائق ہیں اور ہماری سعادت ہے، لیکن غلو نہیں ہونا چاہیے، اس کا خیال رکھو۔ ایک شاعر نے اٹھ کر مجلس میں سے کہا، مجھے یہ نہیں سمجھ میں آتا کہ نبی کی شان میں غلو بھی ہو سکتا ہے، ارے ہم تو اتنے گئے گزرے، ساری زندگی آپ کی تعریف میں ہم جو بھی کہیں نبی کا حق ادا نہیں۔ دوسرے سارے لوگ کہنے لگے، واہ واہ کیا بات کہی ہے، کیا بات کہی ہے۔ سوال یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود محبت کا یہ انداز سکھایا ہے کہ جو دل میں آئے تم بولتے چلے جاؤ، اور نبی کی شان میں کبھی غلو نہیں ہو سکتا، کہ یہ نبی نے بتایا،
وہ اللہ کی ذات ہے جس کے بارے میں اللہ نے کہا لا احصی ثناء علیک، اللہ تعالیٰ میں تیری چاہے جتنی ثنا بیان کر لوں تیرا حق ادا نہیں ہو سکتا، وہ اللہ کی ذات کے بارے میں کہا. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بارے میں کیا کہا؟ صحیح بخاری کی روایت ہے، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما بیان فرماتے ہیں لا تطرونی کما اطرت النصارى ابن مریم انما عبد انما انا عبد فقولوا عبد الله ورسوله. کہا لوگو جیسے عیسائیوں نے حضرت ابن مریم عیسیٰ ابن مریم کو ان کے مقام سے آگے بڑھا دیا، ویسے تم مجھے میرے مقام سے آگے نہ بڑھاؤ، میری تعریف میں حد سے تجاوز نہ کرو، میری تعریف میں غلو نہ کرو. میں اللہ کا بندہ ہوں، مجھے بندہ ہی رکھو، اور اللہ کا رسول ہوں، مجھے رسول مانو اور میری پیروی کرو. سبحان اللہ، کیا معلوم ہوا؟ لوگ اپنے طریقے سے کہتے ہیں، شاعرانہ مزاج میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ میں کتنی چاہے آپ کی تعریف کروں آپ کا حق ادا نہیں ہو سکتا. نبی سکھاتے ہیں کہ اتباع یہ ہے کہ میرے معاملے میں بھی احتیاط کرو، کہیں حد سے تجاوز نہ کر جاؤ، میرے ساتھ وہ معاملہ نہ کرو جو عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ کے ساتھ کیا تھا. بھائیوں، یہ مجھ کو اور آپ کو بتلاتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے معاملے میں اعتدال، میانہ روی، یہ دینوں ایمان کا مسئلہ. یہ حد سے بڑھ کر تعریف کرنے والی بات خود نبی نے منع فرمائی، اللہ کے نبی نے اس سے ٹوکا. یہی اصل میں امتحان ہے کہ اتباع کرو، نبی سے محبت کرو، لیکن ویسے کرو جیسے نبی علیہ السلام نے کیا. آپ کو پتہ ہے دو قومیں ہم سے پہلے گزری، ایک یہود ہے، ان کے بعد نصارہ ہیں. یہودیوں کا معاملہ یہ تھا کہ یہ انبیاء کے گستاخ کے تھے، یہ انبیاء کو قتل کر دیا کرتے تھے، یہ انبیاء کو بہت ستایا کرتے تھے. یہودیوں کا معاملہ انبیاء کے ساتھ تنقیز کا تھا، تکلیف دینے کا معاملہ تھا، اپنے انبیاء کو پریشان کیے رکھتے تھے، یہ یہودیوں کا معاملہ تھا. ان کے مقابلے میں عیسائیوں کا معاملہ یہ تھا کہ یہ لوگ حد سے زیادہ کرتے تھے، حد سے آگے بڑھا لے جاتے. حضرت عیسیٰ کو خدا کا بیٹا قرار دے دیا، حضرت عیسیٰ کو ایک انسان رکھنے کے بجائے ایسے ایسی باتیں ان کی طرف منسوب کی، غلو کر گئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم اور آپ کو نصیحت کی اس بات کی تھی، کہا جیسے عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ کے ساتھ کیا ویسا تم میرے ساتھ نہ کرو. اس کا مطلب کیا ہوا؟ اللہ کے نبی کو اس کا ڈر نہیں تھا کہ نبی کی شان میں ہم اور آپ وہ کریں گے جو یہودیوں نے کیا ہے، لیکن اللہ کے نبی کو اس کا ڈر تھا کہ بعض امتی نبی کے ساتھ وہ کریں گے جو عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ کے ساتھ کیا. اور آج ہوا کہ نہیں ہوا؟ عیسائی کرسمس مناتے ہیں، حضرت عیسیٰ کی پیدائش کے دن کے طور پہ مناتے ہیں، اور مسلمان پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد مناتے ہیں، اسے محبت سمجھتے ہیں. مسئلہ وہی پھر آیا جو اب تک کی گفتگو ہوئی، وہی بات آپ کے میرے سمجھنے کی ہے کہ اسے ہم اور آپ نبی کی محبت کا معیار سمجھتے ہیں، جبکہ اللہ کے نبی نے کیا کہا تھا؟ جیسے عیسائیوں نے عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ غلو کا معاملہ کیا تم ویسے نہ کرو. انہوں نے کرسمس منایا میلاد کے نام پر، حضرت عیسیٰ کی میلاد کرسمس، اور یہاں لوگوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد منائی میلاد کے نام پر. یاد رکھو بھائیو، اللہ کے نبی کی محبت کا بھی موضوع گفتگو ہے ہی نہیں کہ یہ کرنی چاہیے کہ نہیں کرنی چاہیے. مسلمان ہے، نبی سے محبت کرو، لیکن محبت کا کمال یہ ہے، سچی محبت یہ، حقیقی محبت یہ کہ نبی کے طریقے پہ چل کر نبی علیہ السلام سے محبت کی جائے. حضرت عیسیٰ کو اللہ نے کچھ خصوصیات عطا کی، بغیر باپ کے پیدا ہوئے، اللہ تعالیٰ نے زندہ ان کو آسمان پر اٹھا لیا، اللہ تعالیٰ نے ان کو جو خصوصیات عطا کی تھیں ان کے نتیجے میں عیسائیوں نے کیا کیا؟ حضرت عیسیٰ کو خدا کا بیٹا بنا دیا. اور اب یہ صورتحال ہے کہ اپنے نفع نقصان کے معاملے میں حضرت عیسیٰ کو پکارتے ہیں. امت محمدیہ کے اندر بھی کچھ لوگوں نے یہی تو کیا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات کا مطلب یہ سمجھ لیا کہ اپنے نفع و نقصان کے معاملات بھی اللہ کے نبی سے جوڑ لی، کہ اللہ کے نبی مختار کل ہیں، ہر چیز سے اختیار اللہ نے آپ کو دے دیا. کہاں کہا ہے اللہ تعالیٰ نے؟ کہاں کہا اللہ کے رسول نے؟ اللہ کے نبی نے تو اپنی زندگی میں یہ کہا، اپنے قبیلے کو جمع کر کے کہا آج کے دن جو چاہے مانگ لو، کل روز قیامت ہوگا، لا اغنی عنکم من اللہ شیئا، اللہ کے سامنے میں تمہارے کچھ کام نہیں آؤں گا. اپنے لخت جگر فاطمہ کو مخاطب کرتے ہوئے اللہ کے نبی نے کہا تھا کہ یا فاطمہ، اے فاطمہ، آج جو چاہے مانگ لے، کل روز قیامت ہوگا تو لا اغنی عنکی من اللہ شیئا، تیرے مقابلے اللہ کے سامنے تیرے کام میں کچھ نہیں آسکتا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا. حالانکہ آپ کو پتا ہے اللہ کے نبی سفارش کریں، لیکن یہ سفارش اللہ کے حکم سے، اللہ کی اجازت سے کریں گے. اسی لیے اللہ کے نبی نے کہا میں تیرے کچھ کام نہیں آ سکتا،
لیکن ہوا کیا؟ وہی ہم نے کیا یا ہم میں سے بعض نے کیا یا مسلمانوں نے کیا یا بعض مسلمانوں نے کیا. جس بات سے اللہ کے نبی نے منع کیا وہ یہ کہ نبی علیہ السلام کے حق میں ویسے ہی غلو کیا, حد سے تجاوز کیا, محبت کے نام پہ نبی کے ساتھ وہ کیا جو عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ کے ساتھ کیا. حاضرین گرامی, میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے بات جو آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ نبی علیہ السلام سے محبت کیسے کی جائے. ایک لفظ میں آپ سمجھ لیں, یہ سبق زندگی بھر کے لیے یاد رکھ لیں, اتباع کرنے والے بن جائیں. متبع سنت, متبع رسول ہی اصل میں محب رسول ہے. جو متبع نہ بن پائے وہ محب محبت کرنے والا نہیں بن سکتا, اور جو اتباع کرے یہ اتباع خود بخود اس سے محبت کا حق ادا کروا لے گی. اللہ سے دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو نبی کی سچی محبت نصیب فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ نبی کا سچا متبع مجھ کو اور آپ کو بنائے. ہم اور آپ کو اللہ تعالیٰ دی کی ایک ایک بات کو صحیح انداز سے سمجھ کر اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے, اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کے حالت میں بلائے. اللہ تعالیٰ علم نافع عطا فرمائے, عمل صالح عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو رزق حلال نصیب فرمائے, بیماروں کو شفا عطا فرمائے, جو انتقال کر گئے اللہ ان کی مغفرت فرمائے. اللہ دین و ایمان کی حفاظت دادم حیات ہم سب کو نصیب فرمائے. جب ہم اور آپ کو موت دے تو ایمان کی حالت میں موت دے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.